بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین و ناظرین، چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج بھی ایک امپورٹنٹ دعا آیت سیکھیں گے، سورۃ الانعام ورس نمبر 162، ٹھیک ہے، 163 قربانی کے بارے میں ہے. تو اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجیے. تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي قل کہہ دو ان صلاتي بے شک میری نماز ونسكي میری قربانی ومحياي اور میرا جینا و نسکی میری عبادت تو عبادت میں قربانی بھی شامل ہے. ٹھیک ہے. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین ومماتي میرا مرنا للہ اللہ کے لیے ہے رب العالمین جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. لا شریک له وبذلك امرت لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين لا شريك له اس کا کوئی شریک نہیں وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ اسی بات کا مجھے حکم دیا گیا ہے وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ اور میں اسی کے آگے سب سے پہلے سر جھکانے والا ہوں. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. جزاك الله خيرا فور واتشنج. چینل کو سبسکرائب کیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.